اللہ تعالیٰ اور کیا کرتے ہیں؟ اور تو اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے، لیکن یہ اللہ کی حکمت ہے، اس کا وزڈم ہے کہ اس نے انسان کو دکھ دیا. کیوں؟ وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ، ہم بڑے عذاب سے، جہنم اور قبر اور آخرت کے بڑے عذاب سے پہلے اس کو چھوٹا عذاب دے دیتے ہیں. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، اس امید کے ساتھ کہ وہ پلٹ جائے گا، ہماری طرف لوٹ جائے گا، اللہ کے دین کی طرف. اللہ غم اس لیے دیتے ہیں کیونکہ انسان غم میں اللہ کے قریب ہوتا ہے. وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَانَ لِجَنْبِهِ قَائِدًا أَوْ قَائِمًا، جب انسان کو تکلیف پہنچتی ہے تو وہ پکارتا ہے ہمیں لیٹ کے بیٹھ کے اور کھڑا ہو کے. تو اللہ تعالیٰ انسان کو اس لیے غم دیتے ہیں تاکہ وہ اللہ کی طرف رجوع کرے اور دنیا میں اسے چھوٹی تکلیف مل جائے، آخرت کی بڑی تکلیف سے بچ جائے. اور اس لیے غم دیتے ہیں کہ جو گناہ ہیں وہ جھڑ جائیں، اور اس لیے دیتے ہیں کہ کوئی بڑا عذاب نہ آ جائے اس کے اوپر. تو پین از گڈ، تکلیف کی دعا نہیں کرنی چاہیے، جو رحمت ہے اس پر شکر ہے، اور جو تکلیف ہے اس پر صبر ہے. اصل چیز تو آخرت ہے، انہوں نے اصل چیز دنیا کو بنایا ہے، تو دنیا میں تو نشیب و فراز کبھی ختم نہیں ہوں گے انسان کے، لیکن جو چیز ختم ہو سکتی ہے وہ اضطراب ہے، اللہ کو مان کر، آخرت کو مان کر، حساب کتاب کے دن کو مان کر. اور جو اس دنیا میں نہیں ملا وہ وہاں مل جائے گا، اور جو مل گیا ہے اس پر ہم نعمت ادا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارا آسان حساب لے اس کے لیے. لیکن اگر ہم اس غم سے منہ موڑ کے اس کو کہہ دیں کہ یہ دنیا میں کوئی حیثیت ہی نہیں رکھتا، بس خوشیوں کی طرف ہی بھاگتے رہو، تو اس نے تو بہت لوگوں کی جان لے لی، کیونکہ یہ دنیا بہت سخت ہے گزارنا. مگر جو چیز انسان کو ہمت دیتی ہے اس میں چلنے کے لیے، اس سے چلنے کے لیے، اس میں سے چلنے کے لیے، وہ ہے آخرت، وہ ہے اللہ کی ذات پر کامل توکل، اندھا توکل کہ اللہ نے میرے لیے جو بھی سوچا ہوگا اچھا ہی سوچا ہوگا. اس لیے تو اللہ فرماتے ہیں قرآن میں، وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا، تو ایک چیز کو برا مانتا ہے، وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، اور وہ تیرے لیے اچھی ہوتی ہے. وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا، تو ایک چیز کو بہت پسند کرتا ہے، مرتا ہے اس کے پر تو، وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ، اور وہ تیرے لیے شر ہو سکتا ہے، ایول ہو سکتا ہے. وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اور آگے اللہ نے کہا میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے. تو ٹرسٹ ان اللہ، فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، اب اگر تو نے ارادہ کر ہی لیا ہے تو اللہ پر توکل رکھ، اور اگر نہیں ہوتا تو اس کو قدر مان لے، تقدیر پہ یقین رکھ، اور اگر غم پہنچ بھی گیا تو صبر کر.